He was there half the time. He goes over. Adil's flat, remember? He's sitting on the coach, all five of us. I told him, I told Oman, I thought he wasn't in there. But you're not in the picture. You're not in there. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآله وأصحابه أجمعين अच्छा जी, शराब पियेंगे लेकिन दर्द सर नहीं होगा, शराब पियेंगे मगर बेहोशी और कै नहीं होगी, बदबू नहीं होगी। وفاكهت مما يتخيرون وفاكهت یہ عطف ہے بے اکواب ان پر اور پیش کریں گے ان کے سامنے وہ ولدان فاكهت فاكهہ وہ لڑکے ان کے سامنے فاكهہ پیش کریں گے مما يتخيرون مما يختارون لأنفسهم جس کو وہ اپنے لئے پسند کریں گے وَلَحْمِ تَوَيْرٍ اور پرندوں کا گوشت ہوگا جیسے بٹیر ہے کبوتر ہے یا اور وہ بھی بختی اونٹ کے برابر بختی اونٹ یعنی جو عربی عجمی مل جائے تو اس اونٹ کے برابر ایک ایک پرندہ ہوگا اور آ کر ایک منٹ کے اندر برائی ہو جائے گا اور پھر کھا لیں گے مِمَّا يَشْتَهُونَ جس کو وہ چاہیں گے خواہش رکھیں گے فاکہتن کے ساتھ یتخیرون آیا اور لحم طویر کے ساتھ یشتہون آیا اس طرف اشارہ ہے کہ کھانے میں اشتہا چلتی ہے اور فاکہ میں پسندیدگی چلتی ہے میری بات سمجھ گئے کھانے میں شوق جب شوق ہوگا تو کھانا ٹھیک ہے اگر شوق نہیں ہے تو کھانا بیکار ہے اور فاکہ میں شوق کی بات نہیں ہے اس میں تو جو پسند کریں گے وہی چلتا ہے تو اگر شوق ہے تو دال بھی لذیذ ہے اس لیے کہ کھانا ہے اور فاکہ میں اختیار چلتا ہے فاکہ میں پسندیدگی اور کھانے میں اشتہا خواہش اور فاکہتن مقدر کیا مقدم کیا فاکہت میں ما یتخیرون تو یہ گجرات کے لوگوں کے لئے دلیل نہیں ہے کہ فاکہت میں ما یتخیرون میں حلوہ پہلے کھاؤ ولحم طویر میں ما یشتہون میں گوشت بعد میں کھاؤ یہ ان کی دلیل نہیں بن سکتی اس لئے کہ جنت میں اصل تفقہ ہے تو اس لئے مقدم کیا اور دنیا میں اصل کھانا ہے اور فاکہت تابع ہے تو جو تابع ہے وہ بعد میں ہونا چاہیے نہ پہلے کوئی بات نہیں اگر پہلے کھا لے تب بھی ٹھیک ہے حدیث میں آتا ہے ان الرجل لیشتہی الطیرا پرندے کی خواہش رکھے گا فینحر یا فینحر له مثل البختی بختی اونٹ کے برابر اس کے لیے ذبح کر دیا جائے گا پھر وہ پک جائے گا
इस तरह के लम युसे बहुत दुखान उन उसको धुआं नहीं लगेगा और पक जाएगा लम युसे बहुत दुखान उन वला तमस्सुन नार वहूरुन ईनुन और हूरुन बार बार गुजरा निसा उन शदीदा तो सवादिल उयूने व बयादुहा ईनुन और ज़खामुल उयूने बड़ी बड़ी आंखें होंगी कुसरत ईनुहु ये तो ईनुन होने चाहिए कहते हैं ईनुन था लेकिन या की वजह से आन ईन पर कसरा आया ईन मकसूर है ज़म्मे के बदले में ये इसलिए ईनुन है कि ऐना की जमा है जैसे हमरा की जमा है हमरुन तो ऐना की जमा है ईनुन तो ईन को या कर दिया बुद्दिल ज़म्मुहा ज़म्मे को तब्दील किया लिमुजानसतिल याए या की मुशाकलत के लिए और या की मुआफ़क़त के लिए मुजानसत मुआफ़क़त जिसकी मुफ़रद है ऐना जैसे हमरा और एक क़िरात में बिजर यानी हूर ईन तो फिर यतूफ़ु अलैहिम विल्दानुन बिअक्वाबिन और फिर ये हूर ईन अगर ये मरफू हो तो फिर तो समझ में आता है यतूफ़ु अलैहिम विल्दानुन मुखल्लदून और यतूफ़ु अलैहिम हूर ईन ये तो ठीक है लेकिन अगर हूर ईन ये मजरूर हो तो फिर क्यों मजरूर है फिर मजरूर होने की एक वजह यह है कि ये जन्नत पर आतफ है फी क्या है उलाएक अल-मुकर्रबून फी जन्नत नईम और फी हूर ईन यानी फी मुसाहबत हूर ईन उस पर आतफ हो जाएगा या अतफ़ है बे अक्वाबिन पर यतूफ़ु अलैहिम विल्दानुन मुखल्लदून बे अक्वाबिन व बिहूर ईन और वो हूर ईन को भी लाएंगे कि ये ले जी आपके लिए लाया हूँ ये ज़रब बईद है और यह जर्र जवार है क्योंकि माकबल में फ़ाकिहतिम लहम त्वेरिन मिम्मा यश्तहून है तो हूर ईन जर्र जवार के वजह से ये भी मजरूर हो गया जैसे जुहरु दब्बिन खरीबिन जुहरु दब्बिन गोह कस बिल खरीबिन होना चाहिए लेकिन खरीबिन आया है अम्साल लुलुइल मकनून छुपे हुए मोतियों की तरह जब छुपे हुए हो तो वो चमकदार महफूज मोती मोती है महफूज है मकनून और चमकदार है इसलिए किन्ने कि इसलिए चमकदार कि उस पर नहीं है गुबार जजाअन बिमा कानू यअमलून युजाज़ौन जजाअन उनको बदले दिया जाएगा बदला उनके अमाल की वजह से या मफूल लहू है जजाअन ये उनका बदला बदली के लिए है बिमा कानू यअमलून तो मफूल लहू है या मस्तर यानि मफूल मुतलक है और आमिल मुकद्दर है अगर मफूल लहू हो जअलना लहुम मा ज़ुकिर लिल जज़ा मज़कूर वाला नेमतें हमने उनके लिए मुकर्रर की हैं जज़ा के लिए या जज़ैनाहुम जज़ाअन बिमा कानू यअमलून बिसबब अमालिहिम अमाल सबब ज़ाहिरी है अल्लाह ताला का फ़ज़ल सबब हकीकी है या अमाल सबब है और अल्लाह ताला का फ़ज़ल सबब उस सबब है ला यस्मऊन फ़ीहा लगवन वला तअसीमा नहीं सुनेंगे जन्नत में लगवन ला यानी बातें लगवन बेहूदा बातें बक बक फ़ाहिश मिनल कलाम फ़ाहिश कलामी वला तअसीमन और न एक दूसरे पर बहतान एक दूसरे पर बहतान नहीं दूसरे को गुनाह की नस्बत तुम खराब आदमी हो वो कहेगा तुम खराब आदमी हो या तसीमन झूठ तो तासीम के मने मायूसिमो
وہ اقوال نہیں کریں گے جو گناہگار بنا دے, جیسے جھوٹ ہے, جھوٹ مراد ہے, یا تقسیمن تفسیق, ایک دوسرے کو فاسق وغیرہ نہیں کہیں گے. ما یوسم الا لیکن مفو مستثنی منقطع ہے, الا لیکن قیلن سلامن سلاما, یعنی یقولون قیلن, کہیں گے قول, اور وہ قول کیا ہے, اس کا بدل ہے سلامن سلامن سلاما, السلام علیکم السلام علیکم, یا سلامن سلامن, سلامتی عیب سے, سلامتی عیب سے, عیب سے. ایک دوسرے سے کہیں گے آپ میرے بھائی ہیں, میں آپ سے کچھ نہیں کہوں گا, دوسرا کہیں گے میں آپ کو کچھ نہیں کہوں گا اور ضرر نہیں پہنچاؤں گا, سلام من الضرر سلام من الضرر. یہ تو اصحاب, یہ سابقین ہو گئے. سابقین کے لیے جو نعمتیں ہیں وہ من قبیل من قبیل المدائن ہیں, من قبیل مدینہ, شہروں کے اندر اکواب اور اباریق اور کأس من معین اور فاقہ مما یتخیرون, یہ شہری نعمتیں ہیں. اور اصحاب الیمین کے لیے وہ نعمتیں ہیں جو شہروں میں بھی ہے لیکن زیادہ تر دیہات میں ہے, صحرا میں, جنگل میں, دیہات میں, یا سمندر کے کنارے پر, وہ بھی شہر نہیں ہے, اکثر سمندر کے کنارے پر شہر سے باہر ہوتے ہیں, تو ان کے لیے جنگلی نعمتیں ہیں یا دیہاتی نعمتیں ہیں یا ساحلی نعمتیں, ساحلی نعمتیں کہیں گے. واصحاب الیمین, اور اصحاب الیمین, ما اصحاب الیمین, یہ بھی اصحاب الیمین مبتدا, ما اصحاب الیمین خبر. کیا ہے اصحاب الیمین, اگر کوئی کہے اصحاب الیمین, من اصحاب الیمین ہونا چاہیے, ما تو نہیں ہونا چاہیے. ما اس لیے ہے کہ ان کی کیا شان ہے اور کیا حالت ہے آپ کو معلوم نہیں, کیونکہ مقصود یہاں حالت اور شان ہے, اس لیے ما آ گیا. بند کر دو اس کو, یہ تمہاری عجیب عادت ہے, اس کو کھلا چھوڑ دو. یہ ساحل پر جو بیٹھے رہتے خطرناک لوگ ہوتے, وہ ساحل پر بیٹھا ہے. فی صدر مخضود, اس بیریوں میں, مخضود جن مخضود جن کے کانٹوں کو کاٹا گیا ہوگا, جن کے کانٹوں کو صاف کیا ہوگا. صدر شجر النبق, جس کو بیری کہتے ہیں, یہاں موجود نہیں ہے پاکستان ہندوستان میں, بیریوں کے بے شمار دو تین قسمیں ہیں, گول گول بھی ہے, لمبی لمبی بھی ہے, پاکستان میں بھی بہت ہے, ہندوستان میں بھی بہت ہے, لیکن وہ نام کی شراکت ہے, حقیقت تو اللہ جانتا ہے کہ اس جنت کی بیری کیسی ہوگی. مخضودن, مخضودن کا مطلب لا شوکفی ہے, جس میں کانٹے نہیں. خضدن کہتے ہیں, خضدن کاٹنے کو کہتے ہیں, خضستہ قطعتہ, یعنی جس کے کانٹے کٹی ہوئے ہوں گے, جن کے کانٹے صاف ہوں گے. کانٹوں کو اس لیے کانٹے کہتے ہیں کہ وہ اس قابل ہے کہ ان کو کاٹا جائے, تو نون کا اضافہ کر دیا مبالغی کے لیے, اچھی طرح اس کو کاٹو, صاف کر لو. اور یا مخضودن کے معنی یہ ہے جھکی ہوئی. وَتُلْحِمْ اب یہ صدر مخضودن دیہات میں ہوتے ہیں, یہاں آپ شہری لوگ جانتے بھی نہیں ہیں, یہاں تو شہری بھی نہیں جانتے, دیہاتی بھی نہیں جانتے, لیکن وہاں دیہات کی چیز ہے, صحرا کی چیز ہے, زیادہ تر بیریاں صحرا میں ہیں. وَتُلْحِمْ مَنْضُودٍ, یہ ساحلی ہے, جتنے ساحلی علاقے ہیں اس میں تلحن ہے, کیلے. کیلے کہاں ہوتے ہیں, سمندر کے کنارے پر جتنی جگہ ہیں سب میں کیلے ہوتے ہیں. شجر الموز, اور مندودن تہ بتہ, ایک دوسرے کے اوپر سوار. تہ بتہ اگر نہیں جانتے ہو تو ایک دوسرے پر سوار تو جانتے ہو, تو یہ ہے ساحلی اور وہ ہے صحرائی. معنی یہ ہے
کہ ہر قسم کے پھل ان کو ملیں گے, صحرائی پھل اور پانی والا پھل, جیسے سری لنکا ہے اور کیا نام ہے ملیشیا ہے, انڈونیشیا ہے, وہاں پر یہ ہوتے ہیں, اس لیے کہ ساحلی علاقے ہیں اکثر, تو ساحلی علاقے میں یہ ہوتے. کیلا ساحلی علاقے میں ہوتا ہے, اناناس اور پپیتا اور ناریل کوکونٹ, یہ چار چیزیں وہاں ہوتی ہیں, یہ کھاؤ اور شادیاں کرتے جاؤ, یہ سب بہت اچھی چیزیں ہیں. وطلح منضود بالحمل من اسفله الى اعلاه, کہ اس کا پھل نیچے سے اوپر کی طرف ہوگا, جو نیچے سے اوپر ہو سٹیپ بائی سٹیپ اس کو کہتے ہیں منضود. وظل ممدود, اور سایہ ہوگا نہ ختم ہونے والا, لمبا چوڑا سایہ ہوگا, ایک درخت کے سائے میں ایک گھڑ سوار 100 سال کی مسافت طے کر سکتا ہوگا اور پھر بھی سایہ ختم نہیں ہوگا. حدیث میں دائم ہمیشہ مصنف نے فرمایا, ممدود کی معنی لمبا چوڑا. وما ام مسکوب, اب یہ پانی اور چشمے یہ بھی دیہاتی پروگرام ہے, اور پانی ہوگا مسکوب بہایا ہوا, مسکوب بہایا یعنی جاری دائم, یہ نہیں ہے کہ پستی میں, نہ پستی میں نہ اونچائی میں. مسکوب اس کو کہتے ہیں کہ پانی کو بہا دے پلین, تو اس کو مسکوب کہتے ہیں, نہ پستی نہ اونچائی. وفاکہت کثیرت, بہت فاکہ, لا مقطوعت, نہ وہ ختم ہونے والا ہوگا, فی زمان کسی زمانے میں, ولا ممنوعت, اور نہ اس کو منع کیا جائے گا سمن کی وجہ سے, سمن دے دو تو دے دوں گا ورنہ نہیں دوں گا, ایسا نہیں ہوگا. یا لا ممنوعت لا بعیدت, دور نہیں ہوگا کہ منع کیا جائے کہ دور ہے تو میرا ہاتھ نہیں پہنچتا, انگور کٹے ہیں کیونکہ ہاتھ نہیں پہنچتا, ایسا نہیں. یا لا ممنوعت من اجل الشوکے, کانٹوں کی وجہ سے. وفرش مرفوعت, وفرشن اور بستر ہوں گے, مرفوعت جو چارپائی کی اوپر لگے ہوئے ہوں گے, مرفوعت علی السریر, علی السرر, ایک ترجمہ مرفوعت علی السرر, اور یا فرش مرفوعت, اور بستر ہوں گے اعلیٰ درجے کے, مرفوعت القدر, جن کا مرتبہ اونچا ہو. یا فرش مرفوعت, عورتیں ہوں گی مرفوعت, اونچے مرتبے والیاں. الولد للفراش, فراش بستر کو کہتے ہیں, فراش عورت کو کہتے ہیں, فراش بیوی کو کہتے ہیں. اور بات کے ساتھ یہی مناسب ہے, انا انشأناہن انشاءً, اس کے ساتھ مناسب ہے کہ فرش مرفوعت سے مراد ہو وہ عورتیں ذات فراشن جو بستر پر لیٹی رہتی ہیں. مرفوعت, یہ بھی ہو سکتا ہے اس زمانے میں ترجمہ کرے, وہ فرشن اور بستر ہوں گے مرفوعت, لفٹ کی طرح بٹن دبایا اور بستر اوپر چلا گیا, پھر بٹن دبایا نیچے آ گیا. اگر آپ کہتے ہیں کہ میں تیسری منزل میں سوؤں گا تو بٹن دباؤ وہاں پہنچ جائیں گے. انا انشأناہن انشاءً, بے شک ہم نے پیدا کیا ان کو, انشاءً خاص طور پر پیدا کرنا ان عورتوں کو یا ان حوروں کو. انا انشأناہن, ہم نے حوروں کو پیدا کیا, انشاءً اسپیشلی, اسپیشل پیدا کیا ان کے لیے, وہ جنرل آرڈر نہیں ہے, اسپیشل آرڈر ہے جنت کے لیے, دنیا میں ان کی مثال نہیں ہے. یا یہ ترجمہ کر لو, انا انشأناہن, ہم نے ان کو نوجوان بنایا, نشأ جوانی یعنی نئی چیز کو کہتے ہیں جب نئی جوانی ہو. انشاءن بالکل جوان, ہم نے ان کو جوان بنایا, تو جو یہاں بوڑھی ہے وہاں جوان ہو جائے گی, جیسے حدیث میں آتا ہے کہ عجوز جنت میں نہیں جائے گی تو عجوز رونے لگے, تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تشریح کی کہ عجوز جائے گی لیکن بصفت عجوز نہیں جائے گی, بصفت جوان جائے گی, جیسے لا يدخل الجنة قطات,
چغلخور نہیں جائے گا, چغلخوری کی صفت کے ساتھ نہیں جائے گا, ورنہ جائے گا جب مسلمان ہے. نمام نہیں جائے گا نمامی کی صفت کے ساتھ. یا یہ انا انشأناہن انشاءً, ہم خصوصی طور پر ان کو پیدا کریں گے اور بنائیں گے, یعنی ان سے صفات رذیلہ کو دور کریں گے. صفات رذیلہ غرور ہے, تکبر ہے, وغیرہ وغیرہ. فجعلناہن ابکارا, بس ہم نے ان کو بنایا ہے, یعنی ہم بنا دیں گے. ابکارن دوشیزہ, شوہر نادیدہ, جب بھی آئے گی تو شوہر نادیدہ ہوگی, شوہر دیدہ نہیں. یعنی عذارہ باکرہ, کلما اتاہن ازواجہن وجدوہن عذارہ. ولا وجعہ, اور بغیر تکلیف کے. عربن اترابا لأصحاب اليمین, عربن جمع عروب ہے. عروب کس کو کہتے ہیں؟ وہی المتحببت متحببت الى زوجہا, جو شوہر کے ہاں محبوبہ ہوگی. عشقا لہو, اور اپنے شوہر سے عشق کرتی ہوگی. تو عربن کا مطلب دل ربائیں, اردو میں کیا کہیں گے؟ دل ربا, اس کو کہتے ہیں دل ربا, خاص لفظ ہے. دل کو چھیننے والی ہوں گی. یا عربن, اس کے معنی ہے عربن ناز کرنے والی ہے. ناز, ناز جانتے ہو, پرائیڈ. ہم پہ تم عاشق نہیں, عاشق ہم ان چار پر, ناز پر, انداز پر, گفتار پر, کردار پر. عرب عرب سے ہے, عرب ان کے معنی ہے ظاہر ہونا. عرب کو عرب اس لیے کہتے کہ ان کی زبان میں بہت فصاحت ہے اور ان کی زبان بہت کھلی ہوئی ہے. آج کل کی عربی نہیں, پرانی عربی. تو یہاں بھی محبت کرنے والیاں ہوں گی اپنے شوہروں سے, جن کی محبت ان کے چہرے سے, ان کی مسکراہٹ سے, ان کے چہرے کے انوار سے, آنکھوں کی دیدار سے صاف صاف ظاہر ہوگی. اس لیے اس کو عرب کہتے ہیں. عرب صاف, یعنی ان کی محبت صاف اور ظاہر ہوگی. اور اطرابن, اپنے شوہر کی عموہ, ہم عمر ہوں گی. یا اطرابن, اپنے شوہر کے ساتھ برابر ہوں گے حسن میں. یہ نہیں ہے کہ یہ حسین ہے تو وہ حسین نہیں ہے, دونوں حسن جمال میں اعلیٰ درجے کی. جمع تربن مستویات فی السن, یا مستویات فی الحسن. لأصحاب الیمین, انشأناہن لأصحاب الیمین, ہم نے ان کو پیدا کیا اصحاب یمین کے لیے. انشأناہن, جعلناہن لأصحاب الیمین. اصحاب الیمین کون ہے؟ یہ نمبر دو ہیں. ثلۃ من الاولین, جماعۃ کبیرۃ من الاولین, وجماعۃ وثلۃ من الاخرین. دیکھو, جو سابقین تھے وہ قلیل من الاخرین تھے, اس لیے کہ خیر القرون میں اچھے لوگ زیادہ ہیں. اور یہ اصحاب الیمین ثلۃ من الاخرین, اس لیے کہ آخری زمانے میں سابقین تو کم ہے لیکن اصحاب الیمین بہت سارے ہیں. اصحاب الیمین جو دوسرے نمبر پر ہیں. اور نمبر تین, واصحاب الشمال ما اصحاب الشمال, اور بائیں والے, جس کا ذکر پہلے گزر چکا. ما اصحاب الشمال, اصحاب الشمال کون ہے, ان کی کیا صفات ہے؟ فی سموم و حمیم, فی سموم, وہ گرم گرم ہوا میں ہوں گے. گرم لو, اس کو کہتے لو. ریح حارۃ من النار تنفذ فی المسام, اس گرم ہوا کو کہتے ہیں جو آدمی کے بدن کے مسامات میں اندر گھس جائے اور نفوذ کرے. مسامات چھوٹے چھوٹے سوراخ جو بدن کے اندر ہوتے ہیں جس سے پسینہ نکلتا ہے. تو پسینہ نکلتا ہے اور گرم ہوا اس کے اندر گھسے گی.
और यह समूम से मुराद जहन्नम है। फी हर नारी फी हर नार व हमीमिन और खोलते हुए पानी में होंगे। माँ उन शदीदुल हरारत उनको पिलाया जाएगा और उस में उनको मुंतकिल किया जाएगा। व जुल्लिम मिन यहमूमिन और साया होगा मिन यहमूमिन मिन दुखानिन शदीद सवादे साया होगा लेकिन काले काले धुएं का साया होगा सियाह धुआं سیاہ دھواں اگر کوئی کہے یحموم اس کو کیوں کہتے ہیں یحموم اس کو کہتے ہیں جو حمم سے نکلا ہو اور حمم کہتے ہیں کوئلے کو اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ کوئلے کا دھواں اتنا کالا ہوتا ہے کہ حد سے زیادہ کالا اگر اس کو جلایا جائے کوئلہ بھی کالا اور اس کا دھواں بھی کالا اس لیے اس کو یحموم کہتے ہیں تو وہ جو کوئلے کے کالے کی طرح ہوگا کوئلے کے دھویں کی طرح ہوگا لا بارد ولا کریم لا بارد نہ ٹھنڈا ہوگا جیسے دوسرا سایہ ولا کریم اور نہ عمدہ اور اچھا ہوگا اور مصنف فرماتے کریم حسن المنظر حسن المنظر اس دیکھنے میں بھی اچھا نہیں ہوگا اس کی سینری بھی اچھی نہیں ہے انہم کانو قبل ذالک مترفین اگر کوئی یہ اشکال کرے کہ جنتیوں کیلئے اسباب کا ذکر نہیں فرمایا کہ جنت میں گئے اس لیے کہ انہوں نے نماز پڑھی تھی اس لیے کہ روزہ رکھا تھا اس لیے کہ انہوں نے علم حاصل کیا تھا نہیں اور یہاں ان کیلئے اسباب کا ذکر انہم کانو قبل ذالک مترفین وکانو یسرون علی الحنس العظیم اس کی وجہ یہ ہے کہ نعمتوں کے اسباب کو ذکر نہیں کیا اس طرف اشارہ کیا کہ جنت کی نعمت کا اصل سبب اللہ تعالیٰ کی رحمت اور فضل ہے اس لئے وہاں اسباب کا ذکر نہیں فرمایا اگرچہ اسباب ظاہری ہوں گے انہم کانو قبل ذالک بے شک یہ لوگ تھے دنیا میں مترفین عیاشی میں مبتلا عیاشی میں پڑی ہوئی تھے مستی میں پڑی ہوئی تھے منعمین نعمتوں میں ڈوبی ہوئی تھی دنیا کی نعمتوں میں آخرت کی طرف توجہ نہیں تھی لا يتعبون فی الطاعت یا لا يتعبون انفسهم فی الطاعت اطاعت میں اب کہ آپ کو نہیں تھکاتے تھے یا نہیں تھکتے تھے وکانو یسرون علی الحنس العظیم اور تھے وہ یسرون کے جمع رہتے تھے یسرون اصرار کرتے تھے جمع رہتے تھے مضبوط رہتے تھے علی الحنث العظیم بڑے گناہ پر حنث گناہ کو کہتے ہیں حنث اس گناہ کو کہتے ہیں جس گناہ میں وعدے کا توڑنا ہو اللہ تعالیٰ کے ساتھ جو عہد کیا ہے اس کو توڑا اللہ تعالیٰ کے ساتھ یہ وعدہ کیا ہے الست بربکم قالوا بنا اس کو توڑا انبیاء علیہ السلام کے ساتھ عہد کیا کہ ہم دین پر چلیں گے تیرے کہنے کو مانیں گے اور نہیں عمل نہیں کرتے تو اس کو حنس کہتے الذنب العظیم یہاں حنس کے معنی گناہ آیا اس لیے آپ کو میں نے وہاں ترجمہ بتایا تھا کہ فضرب بھی ولا تحنس آپ جھاڑو اٹھائیے بچوں کے مارنے کے لیے ولا تحنس اور گناہ نہ کیجئے تو حنس وہاں آپ کو بتایا تھا کہ قول اور فعل حنس قولی نہ کیے یعنی لا تقل قولا فاحشا آپ کو وہاں بتایا تھا قول فاحش نہ کرے گالیاں نہ دے بچوں کو وکانو یقولون اور کہا کرتے تھے اذا متنا وکنا ترابا یعنی مشرک تھے جب ہم مٹی اور ہڈیاں بن جائیں تو کیا ہم مبعوث ہوں گے حمزتین میں وہی چیز ہے جو بار بار آئی ہے اب آباؤنا الاولون اگر حمزہ اور واو ہو اواہ دونوں مفتوح ہو تو معنی یہ ہے انحن نبعث و آباؤنا الاولون انحن نبعث یا صرف انبعث و آباؤنا الاولون کیا ہم اٹھائے جائیں گے اور ہمارے باپ دادا اٹھائے جائیں گے یہ کیسے ہو سکتا ہے
اور اگر او آباؤنا الاولون ہو تو پھر عطف ہو جائے گا مبعوثون کی زمین پر ان بلکہ اس پر عطف ہو جائے گا انا لمبعوثون پر انا لمبعوثون اور او آباؤنا الاولون بل آباؤنا الاولون بلکہ ہمارے باپ دادا پھر اس کے محل پر عطف ہو جائے گا یعنی انا لمبعوثون یعنی انحن مبعوثون او آباؤنا الاولون بفتح الواو حتف کے لیے اور حمزہ استفہام کے لیے ہے وہو فی ذالک وما قبلہ اور یہ حمزہ یہاں اور ما قبل میں استبعاد کے لیے ہے یہ بہت بعید ہے کہ اس طرح ہو جائے ایک قرات میں بسکون الواو عطفن بے او کے ساتھ معطوف ہے اور معطوفن لے محل ان ہے یا مبعوثون کی ضمیر ہے انحنو انا لمبعوثون او مبعوث آباؤنا الاولون قل آپ کہہ دیں بے شک اولین اور آخرین لمجموعون ان کو جمع کیا جائے گا حساب کے لیے الى میقات یوم معلوم متعین دن میں وقت مقرر پر الى میقات مقرر وقت پر یوم مبین یوم معلوم میں مقرر وقت پر تم کو اٹھایا جائے گا ثم انکم ایہ الضالون المکذبون پھر بے شک تم اے گمراہوں اور اے مکذبین لآکلون من شجر اس درخت سے کھاؤ گے من زقوم جس کو توہر کہتے ہیں یہ من بیانیہ ہے یہ بیان شجر ہے جو کڑوا ہے بدبودار ہوگا فمالئون منہ البطون تم بھر دو گے اس درخت میں سے پیٹ کو فشاربون علیہ من الحمیم پس پی لو گے علیہ اس زقوم معقول پر من الحمیم ابلا ہوا پانی جہنم کا فشاربون شرب الہیم پس پیو گے تم شرب الہیم پیاسی اونٹوں کی طرح مستسقی اونٹوں کی طرح جس کو استسقا کی بیماری ہو جس کا پیٹ نہیں بھرتا تو اس طرح ہیم پیاسے جن کی پیاس نہیں بجھتی کہتے ہیں شربن اور الہیم الابل العطاش جمع حیمان کہتے ہیں یہ مصنف کا سبق قلم ہے خطا ہے بلکہ احیم کی جمع ہے ہیم احیم کی جمع ہے حیمان مذکر کے لیے اور حیمان مؤنث کے لیے عام طور پر احیم مذکر کے لیے اور حیمہ مؤنث کے لیے مصنف فرماتے جیسے عجشان اور عجشہ یہ بھی ایک قول ہوگا جبھی تو مصنف نے نقل کیا ھذا نزلہم یوم الدین یہ ان کی مہمانی ہے یوم الدین قیامت کے دن نزل ما اعد لہم جو مہمان کے لیے ابتداءً مہمان کو ابتداءً پیش کیا جائے اس کو کہتے ہیں سب سے پہلے مہمان آئے تو اس کے لیے جو چائے بنا لے اس کو نزل کہتے ہیں یوم الدین نحن خلقناکم فلولا تصدقون نحن خلقناکم اور اگر تم کہتے ہو کہ کیسے ہوگا تو جیسے تم کو پہلی مرتبہ پیدا کیا تو دوبارہ بھی پیدا ہوں گے ہم نے تم کو پیدا کیا اوجدناکم عن عدم تم کو عدم سے وجود میں لایا فلولا تصدقون فہل لا تصدقون بالبعث تم کیوں باعث کی تصدیق نہیں کرتے ہو جس نے ابتداء پیدا کیا وہ دوبارہ پیدا کرنا تو آپ کے خیال میں آسان ہونا چاہیے بالبعث کیونکہ قادر علی الانشاء پہلی مرتبہ پیدا کرنے پر قادر ہے علی الاعادہ افرائیتم ما تمنون پس کیا اتعملتم فرائیتم ما تمنون کیا تم نے سوچا ہے پس تم نے دیکھا ہے ما تمنون جو منی تم ڈالتے ہو جو منی تم گراتے ہو جو منی تم ڈالتے ہو اس کو دیکھا یعنی اس میں تم نے سوچا ہے جب تم کو ہم نے منی سے پیدا کیا تو اسی طرح ہم پانی برسائیں گے اور اس نطفے کی طرح سفید پانی اور اس میں سے تو قیامت میں تم پیدا ہو جاؤ گے تریقون المنی تم منی کو ڈالتے ہو
ممکن ہے کہ منی کو اس لیے منی کہتے ہو کہ اس کے ساتھ تمنا متعلق ہوتی ہے کہ اس سے بچے پیدا ہوں گے, اس لیے اس کو منی کہتے ہوں گے. منی جب گراتے ہیں تو اس میں تمنت. طالب علم کو احتلام ہوا تو دوسرے ساتھی ان کی تعزیت کے لیے پہلی مرتبہ جب وہ آئے کہ ماں آپ کے بیٹے کا رات کو انتقال ہوا اس لیے ہم آپ کے پاس تعزیت کے لیے آئے. فرماتے ہیں تریقون المنی فی ارحام النساء اَنتم تخلقونہ, اَنتم میں وہی گردان ہے جو پہلے ہو چکی ہے. تخلقونہ کیا تم نے پیدا کیا منی کو, یعنی تخلقونہ تجعلونہ بشرن, تم اس کو انسان بناتے ہو یا ہم نے کیا, یا تخلقونہ تصورونہ تم اس کی صورت بناتے ہو یا ہم, تم شکل بنا نہیں سکتے پانی کے اوپر شکل ہم نے بنایا یا ہم نے اس کو پیدا کیا. یا اللہ تعالیٰ کے لیے جو جمع کا لفظ آتا ہے اس لیے کہ اللہ تعالیٰ خالق بھی ہے, عالم بھی ہے, مرید بھی ہے, قادر بھی ہے, سمیع بھی ہے, علیم بھی ہے, صفات کے اعتبار سے نحنو. یا تعظیم کے لیے, یا ملک کی خطاب ہے تو ملک کی خطاب بادشاہ کی خطاب میں ہم آتا ہے. نحنو قدرنا بینکم الموتا, نحن قدرنا الموت, ہم نے مقرر کیا ہے موت کو اس طرح کہ بعض صغیر مرتے ہیں, بعض کبیر مرتے ہیں, بعض جلدی مرتے ہیں, بعض بعد میں مرتے ہیں. نحن قدرنا الموت حال کونہ یدور بینکم, ایسے حال میں کہ وہ چکر لگاتا ہے, کبھی ایک گھر میں چکر لگایا, کبھی دوسری گھر میں چکر لگایا. بینکم اس کو حال بنایا. قدرنا الموت حال کونہ یتچکر بینکم, چکر لگاتا ہے کبھی ایک جگہ کبھی دوسری جگہ. بڑھیا نے مولوی صاحب سے کہا کہ میرے بیٹے کا انتقال ہوا ہے, اس کو اللہ سے دعا کرے کہ زندہ کرے. اس نے کہا بالکل میں دعا کروں گا, آپ چکر لگا دے کہ اگر کسی گھر سے جنازہ نہیں نکلا ہو تو اللہ تعالیٰ اس جنازے کو واپس لائے گا آپ کے گھر میں. تو ایسا کون گھر ہے جس میں سے میت نہیں نکلی. وما نحن بمسبوقین, اور ہم مغلوب اور عاجز نہیں ہیں. بعاجزین عاجز نہیں, مغلوب نہیں. مسبوق مغلوب کو کہتے ہیں, سابق غالب کو کہتے ہیں. ہم عاجز نہیں ہیں. علا ان نبدل امثالکم, اس پر یعنی اس سے, ان نبدل امثالکم کہ ہم تمہارے امثال, تمہارے مثل کو یعنی تمہاری انواع کو تبدیل کر دے, تمہاری اصناف کو, تمہارے امثال اور انواع کو تبدیل کر دے. تو انسانی شکل کو جانور کی شکل میں بنا دے, تو علا ان نبدل امثالکم اے نجعل امثالکم مکانکم. اور دوسرا معنی یہ ہے جو مصنف نے اسی طرف اشارہ کیا, ہم عاجز نہیں ہیں اس سے کہ نبدل امثالکم کہ تمہارے مثل کو تمہاری جگہ قائم مقام بنا دے. نبدل بدل بنا دے, تمہارے مثل کو تمہارا قائم مقام بنا دے, اس سے عاجز نہیں ہے. یا یہ ہم عاجز نہیں ہیں عنا ان نبدل امثالکم تم کو ہلاک کر دے, تمہاری جگہ پر دوسرے لوگوں کو لائیں, سب ہلاک ہو جائیں. وَنُنشِئَكُمْ فِيمَا لَا تَعْلَمُونَ, اور ہننشِئَكُمْ اور ہم تم کو پیدا کریں اور تم کو بنا دیں. فِيمَا لَا تَعْلَمُونَ وَنُنشِئَكُمْ فِيمَا لَا تَعْلَمُونَ, اس شکل میں لا تعلمون جو تم نہیں جانتے ہو, تم کو قردہ بنا دے, تم کو خنازیر بنا دے. یا نُنشِئَكُمْ فِيمَا لَا تَعْلَمُونَ, تم کو تمہاری شکل بنا دے, فی ما لا تعلمون جن کو تم نہیں جانتے, یعنی کسی کو ایک صورت میں بنا دے, کسی کو دوسری صورت میں کر دے, کسی کو الگ صورت میں کر دے. آخرت میں مختلف شکلوں میں تم کو متشکل کر دیں. یا دنیا میں مراد ہے نخلقکم فیما لا تعلمون من الصور کالقردۃ والخنازیر, اور یا آخرت میں
तुमको ऐसी शक्ल में बना देंगे जो तुम नहीं जानते हो। जैसे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के वालिद को अल्लाह तबारक व तआला ने दबउन की शक्ल में कर दिया और उनकी नफरत हो गई और जहन्नम में डाल दिया। और तीसरा तर्जमा यह है, नुनशिअकुम फीमा ला तअलमून, कि तुमको इस तरह बना देंगे आखिर आलम बरज़ख में जो तुम नहीं जानते हो, यानी तुमको मिट्टी खाएगी तुम नहीं जानते हो, तुमको जानवर खाएंगे तुम नहीं जानते हो, तुम मादनियात का जुज बन जाओगे तुम नहीं जानते हो, तो कब्र में तुम नहीं जानते हो कि तुम्हारा क्या हाल होगा। ये तीसरा माना, वलकद अलिमतुम नशअत अलऊला फलौला तज़क्करून, और बतहकीक तुम जानते हो पहली पैदाइश को, नशअत अलऊला नशअत अलऊला फलौला तज़क्करून, तुम क्यों नसीहत नहीं लेते हो, या फलौला तज़क्करून, तुम क्यों याद नहीं करते हो अल्लाह ताला की कुदरत को। उखरा को ऊला पर कयास करो, और फीह इदगाम उत्ता इस्सानियत फिल असल फिल जाल, अफरएतुम मा तहरसून अतअम्मलतुम फरएतुम मा तहरसून, क्या तुमने देखा है, मा तहरसून जो तुम काश्त करते हो जमीन में, तहरसून फी अर्जकुम तुसीरून अल अर्द, जमीन में हल और ट्रैक्टर चलाते हो ट्रैक्टर, वतुलकून अल बदर फीहा, उसमें बीज डालते हो, अअंतुम तज़रऊनहु, क्या तुमने उसको उगाया है। देखो तहरसून इंसान की तरफ मंसूब, क्यों किस काश्त करता है इंसान, और तज़रऊनहु अम नहनु ज़ारिऊन, अल्लाह की तरफ मंसूब, क्योंकि उगाना बढ़ाना अल्लाह ताला का काम। तज़रऊनहु, क्या तुमने उसको फसल बनाया, यानी तुम बितूनहु, तुम उसको उगाते हो या हम उगाने वाले हैं। लौ नशाउ लजअलनाहु हुतामन, अगर हम चाहेंगे तो उसको बना देंगे हुतामन रेजा रेजा टुकड़े टुकड़े। और दूसरा तर्जमा, हुतामन घास, उसको घास बना देंगे, उसमें अनाज कुछ भी नहीं होगा, हुतामन भूसा, वो भूसा होगा उसमें अनाज नहीं होगा, बगैर दाने के, नबासन याबे नवातन याबिसन ला हब्बफी है, जिसमें दाने न हो। फजलतुम तफक्कहून, फजलतुम फजलिलतुम, पस तुम दिन के वक्त हो जाओगे, यानी तुम हो जाओगे दिन के वक्त, अकम तुम नहारन ज्वलिल तुम है फिर ज्वल तुम बन गया, तफक्कहून तुम हो जाओगे ऐसे हाल में कि ताज्जुब करोगे कि ये क्या हुआ, ये तो सिर्फ घास बन गई, ये क्या हुआ, अनाज कहाँ गया। तफक्कहून तताज्जबून के माने में ताज्जुब करोगे, या तफक्कहून ततहय्यरून हैरान हो जाओगे, ताज्जुब करोगे हैरान हो जाओगे, शर्मिंदगी के साथ हैरान हो जाओगे। और असल में तफक्कुह का मतलब तो अपना मतलब है, तफक्कुह कहते हैं गपशप लगाना मजे के लिए लज्जत के लिए, तो तुम बातचीत करोगे कि क्या हुआ क्या नहीं हुआ। जब कोई ऐसा वाकया होता है, जैसे कहते हैं बारिश हुई सैलाब आया बहुत सारे दरख्त गिर गए, दो तीन दिन तक बहस होती है, गपशप लोग लगाते हैं, कहते हैं फलां जगह इतना नुकसान हुआ फलां जगह इतना नुकसान हुआ, और ये लोगों के लिए मौज़ू बहस बन जाता है। तो फजल तुम दिन को तुम बैठोगे तफक्कहून, उसको मौज़ू बहस बनाओगे, जैसे लोगों की आदत है कि जिनका नुकसान हुआ है वो गपशप लगाते हैं माइल हुज़न, और जिनका नुकसान नहीं हुआ वो वैसे गपशप लगाते हैं, उनको ज्यादा गम नहीं।
اور تم کہو گے انا لمغرمون ہم تو خسارے میں ڈالے گئے مغرمون تاوان میں ڈالے گئے نفقت زرعنا یعنی اہلکنا ہلکت نفقت زرعنا ہلاک ہو گیا اور مغرمون کے ساتھ لگاؤ گے مغرمون فی نفقت زرعنا بل نحن محرومون بلکہ ہم تو بالکل محروم ہو گئے رزق سے ممنوع ہو گئے افرأيتم الماء الذي تشربون کیا تم نے وہ پانی دیکھا جو تم پیتے ہو اأنتم انزلتموه من المزن کیا تم نے اس کو اتارا بادل سے معلوم ہوا کہ بارش بادل سے اترتی ہے آسمان سے نہیں مزن یا مطلق بادل کو کہتے ہیں یا سفید بادل کو کہتے ہیں السحاب الابیض حدیث میں آیا ہے الحمدللہ کہ جب آدمی پانی پی لے تو یہ دعا پڑے الحمدللہ الذی سقانا عذبا فراتا برحمته ولم يجعله ملحا اجاجا بذنوبنا واسناده ضعيف اانتم انزلتموه من المزن ام نحن المنزلون سحاب جمع مزنة ام نحن المنزلون یا ہم نے نازل کیا اس کو لو نشاء جعلناه اجاجا اگر ہم چاہتے تو ہم اس کو بنا لیتے اجاجن کھارا پانی ملحن نمکین پانی لا یمکن شربہ جس کا پینا ممکن نہیں ہے کہتے ہیں کہ یہاں لو نشاء لجعلناه اجاجن نہیں آیا اگر ہم چاہیں گے تو ضرور اس کو بناتے اس لیے کہ یہ لجعلناه وہاں آتا ہے جو نادر ہو کہ ہم ضرور یہ کام کر سکتے ہیں جو نادر ہو اس کے لیے لام آتا ہے جیسے پہلے آیا یہ شاذ اور نادر ہے کہ لو نشاء لجعلناه حطاما کہ پوری فصل تباہ ہو جائے اور ہلاک ہو جائے اور صرف بھوسا رہ جائے یہ نادر ہے تو اس میں مبالغہ آتا ہے ہم ضرور یہ کام کر سکتے ہیں جیسے نعمان سے میں کہوں کہ یہ آپ کے سامنے 200 کلوگرام کا بوجھ پڑا ہے تم اٹھا سکتے ہو وہ کہے میں ضرور اٹھا سکتا ہوں اس لیے کہ 200 کلوگرام کا اٹھانا نادر اور شاذ ہے تو اس کے لیے مبالغی کا لفظ استعمال ہوتا ہے لیکن چونکہ پانی کا کھارا ہونا یہ نادر نہیں ہے یہ عام طور پر بہت جگہ ہوتا ہے فلان جگہ کا پانی نمکین ہے فلان جگہ سمندر کے کنارے پانی نمکین ہے اس لیے یہاں لام نہیں آیا بات سمجھ میں آ گئی لو نشاء جعلناه اجاجا اگر ہم چاہتے تو اس کو بنا لیتے اجاجا ملحن لا یمکن شربہ فلولا تشکرون پس تم کیوں شکر نہیں کرتے ہو افرأیتم النار التی تورون پس کیا تم نے دیکھا ہے اس نار کو تورون جس کو تم جلاتے ہو رگڑ کر نکالتے ہو تخرجون من الشجر الاخضر تم اس کو شجر اخضر سے نکالتے ہو اس طرح کہ شجر اخضر کو مرخ کو عفار پر لگاتے ہو اور نکالتے ہو یا شجر اخضر سے نکالتے ہو اس لیے کہ شجر اخضر سے آکسیجن نکلتا ہے اور آکسیجن کی وجہ سے نار جلتی ہے آگ لگتی ہے ورنہ نہیں لگتی یا شجر اخضر سے نکالتے ہو شجر اخضر کو بھی جلاتے ہیں لوگ اور سکاتے ہیں تو پھر بھی جلاتے ہیں جب آگ تیز ہو تو اس میں شجر اخضر ڈال دے تو وہ بھی جلتا ہے اور شجر غیر اخضر ڈال دے تو وہ تو ظاہر بات ہے کہ جلتا ہے یہ جو آگ لگاتے ہیں تو اس میں اخضر جلتا ہے یا اخضر ہی جلتا ہے سب جل جاتا ہے جو باہر آگ لگاتے ہیں تو اس میں اخضر بھی جلتا ہے اور غیر اخضر بھی جلتا ہے اَأَنْتُمْ أَنْشَأْتُمْ شَجَرَتَهَا کیا تم نے اس کے درخت کو پیدا کیا مرخ اور عفار یا ہر ایک درخت اور کلخ ام نحن المنشئون یا ہم نے اس کو پیدا کیا اور اسی طرح آگ کو لوگ پتھروں سے بھی نکالتے ہیں ایک کو زنت کہتے ہیں نیچے والے کو زندتن کہتے ہیں زندن کو زندتن پر لگاتے ہیں رگڑتے ہیں اس میں سے آگ نکالتے ہیں اور ماچس کو تیلی کو ماچس پر لگاتے ہیں تو وہ بھی شجر سے بناتے ہیں
Thank you.